اتش چونکه اینکه میون چه چای استایل لگه تو سوشو یہ جان گژھ پارٹی ہن مشور چھا بوڑ آسان Bazı sigarcık sayılır, kimse şimdi. ठीक है सर अख बेटा अच्छा डॉक्टर साहब لکن خاطر مے گھے نا گٹال اس چیز اس پہ کرو تنگ کہ یہ نیر اتنس یہ ونکس وقت سرکار وچ سا بلڈوزر سون نت بہت میٹنگ مزہ نسان یتھ بہت یور نیر بہ کر فون برابر میٹنگ مکلا یہ اصل میں سنگرامک کانسٹیچونسی ہے اس کا اب نام چینج ہوا واگورا کریڈی آپ نے دیکھا کہ یہ لوگ جو ہمارے ساتھ تھے انہوں نے آج جوائننگ کی کانگریس پارٹی میں کانگریس کی طرف جائے جو زیادتیاں ہو رہی ہے بی جے پی سرکار میں آپ نے دیکھا بلڈوزر سٹارٹ کیا ہے انہوں نے غریبوں کو تنگ کرنے کے لیے بے روزگاری دن بدن بڑھ رہی ہے مہنگائی آسمان چھو رہی ہے جب سے بی جے پی سرکار آئی ہے کہ ملک کی حالت خراب ہوئی ہے خاص کر جموں کشمیر کی اگر جموں کشمیر کے کسانوں کی بات کرے یہاں تو زیادہ لوگ فروٹ سے وابستہ ہے تو وہ نہیں چاہتے ہیں کہ جو فروٹ گروورس ہیں یہ آگے بڑھے جو ان کے ساتھ کام کرتے ہیں اس وجہ سے لوگوں نے دیکھا حال ہی میں آپ نے دیکھا جو بھارت جوڑو یاترا چل رہی تھی اس میں شمولیت کی عمر صاحب نے بھی محبوبہ جی نے بھی جب نیشنل کانفرنس بھی کر رہی ہے پی ڈی بی بھی کر رہی ہے اب لوگ تو دیکھ رہے ہیں نا کہ آگے تو ہے کانگریس پارٹی آنے والی سرکار انہی کی ہوگی تو لوگ چاہتے ہیں کہ کانگریس کی طرف آئے اور پارٹی کو مضبوط سے مضبوط کرے آج تک کوئی سکیم بی جے پی نے لانچ نہیں کی جو بھی سکیمیں چل رہی ہے یہ کانگریس نے کی ہے چاہے وہ اولڈ ایج پینشن یا آپ جو وہ بیواؤں کا جو فنڈ آتا ہے گولڈن کارڈ 2011 میں کانگریس نے دیے ہیں بی جے پی سرکار نے کچھ دیر کے لیے بند کیے اور مودی جی کا فوٹو لگا دیا تو کوئی سکیم نے لانچ نہ کی نہ کریں گے وہ تو لوگوں کے دشمن ہیں خاص کر کشمیریوں کے وہ نہیں چاہتے ہیں کہ کشمیر میں حالات ٹھیک ہو کشمیری آگے بڑھے میں آج گارنٹی دیتا ہوں آپ کو جموں کشمیر میں کانگریس سرکار بنائے گی 50 کے پار